بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہیلو ایوری ون، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. اپنی ویڈیو کا آغاز میں اللہ تعالیٰ کی رحمت کے ساتھ کرتی ہوں، اور میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب بھی بالکل خیریت سے ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنی امان میں رکھیں. تو اپنے آج کے ولاگ کا آغاز کرتے ہیں، اور یہاں پہ میں آئلنگ کر رہی ہوں. کل اگر آپ نے میرا ولاگ دیکھا ہے تو میں نے ہیئر انرجی سے جا کر ہیئر آئل بائی کیا ہے، اور بھی پروڈکٹس بائی کی ہیں. اگر آپ نے میرا ولاگ نہیں دیکھا تو آپ میرا کل والا ولاگ جا کے ضرور دیکھیے گا، اور دیکھیے گا کہ ہیئر انرجی کی جو میں نے پروڈکٹس بائی کی ہیں وہ واقعی بہت اچھی ہیں، اور اگر آپ ان پہ انویسٹ کرنا چاہتے ہیں تو ضرور کریں، کیونکہ وہ واقعی بہت اچھے سے ورک کرتی ہیں. تو یہاں میں نے ان کا آئل جو بائی کیا تھا، اور یہاں میں آپ کو اس لیے دکھا رہی ہوں کہ اس کو جب بھی آپ نے استعمال کرنا ہے تو آپ نے اسے مائکرو میں گرم کر لیں ایک منٹ کے لیے، پھر بالوں میں اپلائی کریں، اور اس کو ٹھنڈا اپلائی نہیں کرنا. تو میں نے اپلائی کیا اچھے سے، اور اس کے بعد ناشتے کا ٹائم ہو گیا تھا. تو یہاں پہ کوکونٹ آئل میں میں نے پراٹھا اور ساتھ میں آملیٹ کھا رہی ہوں. اور میں نے آج کل اگین، پہلے بھی میں نے کوکونٹ آئل کچھ عرصہ کھایا ہے، میں نے آپ سے شیئر بھی کیا تھا اپنی کسی ویڈیو میں، تو لیکن میں نے اسے چھوڑ دیا تھا پھر سے. لیکن اب میں نے دوبارہ سے کوکونٹ آئل کھانے میں کھانا سٹارٹ کیا ہے، اور انشاءاللہ اس کا بھی میں آپ سے آنیسٹ ریویو شیئر کروں گی کہ اس کے کیا مجھے بینیفٹس نظر آئے ہیں اور کیا سائیڈ افیکٹس نظر آئے ہیں. تو بہت اچھا ہے ویسے، بہت لائٹ ہے، اتنا مجھے کھانے میں اچھا لگا ہے. ایسے نہیں ہے کہ مجھے کھانے میں نہیں اچھا لگا، بہت اچھی سی خوشبو آتی ہے اور کھانے کا ٹیسٹ بھی بہت ہی اچھا لگتا ہے. اور سب سے بڑی بات ہے، کھانا کھانے کے بعد آپ کو ہیوی نہیں فیل ہوتا. تو یہاں میں نے اپنا جو ناشتہ ہے وہ اچھے سے فنش کر لیا، اور اس کے بعد میں نے شیک پیا. اس کی میں آپ سے شیئر نہیں کر سکی ویڈیو. اور اس کے بعد اب میں لاؤنج میں آئی ہوں، اور لاؤنج کو کیونکہ مجھے آج تھوڑا سا ڈیکوریٹ میں نے کیا ہے، اگین کچھ چیزیں تھیں وہ چینج کی ہیں، اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ تھوڑی سی نیو انٹری ہوئی ہے میرے لاؤنج میں. تو یہاں میں جو اپنا لاؤنج ہے وہ نیٹ کروا رہی تھی، اچھے سے سارے لاؤنج کی ڈسٹنگ کی. اور اس کے بعد آج ایکچولی میرا نا گلا جو ہے وہ 3-4 دن سے بہت زیادہ خراب ہے. آپ کو میری آواز سے بھی فیل ہوتا ہوگا کہ گلا بہت زیادہ خراب ہے، اور آواز میری بہت چینج لگتی ہے. تو میں کل بھی اپنی ویڈیو دیکھ رہی تھی تو اس میں مجھے اپنی آواز جو تھی وہ بہت چینج لگ رہی تھی، کیونکہ گلا بہت زیادہ خراب ہے. حالانکہ میں تو ٹھنڈا پانی بھی نہیں پیتی، لیمن واٹر شروع کیا تھا ٹھنڈا، لیکن میں نے وہ بھی ختم کر دیا. تو گرم پانی پیتی ہوں صبح اٹھ کے. تو آپ کو بھی پینا چاہیے، سب پیا کریں، یہ بہت اچھا ہوتا ہے. یہی نہیں ہے کہ یہ آپ کا فیٹ کم کرتا ہے، اس کے علاوہ بھی یہ بہت سی بیماریاں جو ہیں وہ انسانی جسم سے اس کو ختم کرتا ہے، اور پانی کی کمی کو بھی دور کرتا ہے. تو چلیں میں آج آپ کو اپنے لاؤنج کا چھوٹا سا ٹور کرواتی ہوں. یہ آپ سامنے دیکھ رہے ہیں، یہ دو بیڈ رومز ہیں، ایک رائٹ پہ اور ایک لیفٹ پہ، اور سینٹر میں میں نے جو لیمپ ہے وہ لگایا ہے، اور اس کے اوپر سینریز آپ دیکھ سکتے ہیں یا سامنے آؤں کی ہے. اور اسی طرح یہ وینٹیلیشن کا ایریا ہے بالکل ساتھ، اور اسے بھی بہت ہی اچھے سے ڈیکوریٹ کیا ہے. تو جیسے کہ اگر آپ میری ویڈیوز دیکھتے ہیں تو آپ کو پتا ہوگا کہ میرے گھر میں بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو کہ آپ کو جنگل سے لک دیتی ہیں، اور مجھے اچھی لگتی ہیں، اور اچھا لگتا ہے جب آپ آ کے یہاں بیٹھتے ہیں، اور دکھنے میں بھی بہت ہی اچھا لگتا ہے، ایک ریفریش سا فیل ہوتا ہے. تو یہاں پہ وینٹیلیشن کا ایریا کچھ اس طرح سے سیٹ کیا تھا، اور اسی کے سائڈ پہ یہ یہاں پہ چلر ہے، اور یہ دو بیڈ رومز ہیں، اور اسی کے اگر ہم آگے آتے جائیں تو یہ لاؤنج کا ایریا سٹارٹ ہو جاتا ہے. سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں سینریز لگی ہیں دونوں بیڈ رومز کے اوپر، اور یہ کچن کا ایریا ہے. اس کا انشاءاللہ میں ٹور پھر کسی دن کروا دوں گی. اور یہ کی سٹینڈ ہے، بہت ہی خوبصورت ہے، چنیوٹی کی سٹینڈ ہے، یہ چنیوٹ سے بنوایا ہے، بہت ہی اچھا ہے. اس کے اندر آپ کیز کو رکھ سکتے ہیں، اور اس سائڈ پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ میرا سٹنگ ایریا ہے، جہاں بیٹھ کے میں اکثر اپنی ویڈیوز جو ہے آپ سب کے ساتھ شیئر کرتی ہوں، وہ یہاں بیٹھ کے میں کرتی ہوں. اور وہ آپ سامنے سینری دیکھ رہے ہیں، یہ سینری میں نے جب لی تھی تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ سینری میں نے نیو بنوائی ہے اپنے لاؤنج کے لیے، جو پرانی سینری تھی وہ اتار دی تھی یہاں سے. تو اسی طرح اس کے ساتھ یہ سارا ایریا لاؤنج کا ایریا ہی ہے، اور اس سائڈ پہ ڈائننگ ہے، اور جو کہ کبھی یوز نہیں ہوتا. اور یہاں پہ میرے شوز ہیں، جو جاگرز ہیں وہ واک کے ہیں، شام کی جو میں واک کرتی ہوں، اور اس کے ساتھ جو ہے وہ میرے باہر کہیں میں جاتی ہوں تو یہاں سے ہی اپنے جلدی سے بس پہن لیتی ہوں،
क्योंकि ये बिल्कुल ऑनेस्ट मैं आपके साथ वीडियो शेयर करती हूँ, इसीलिए मैं अपनी जो ओरिजिनल जो मेरी रियल लाइफ है मैं आप सबके साथ वो शेयर करती हूँ, कोई फेक लाइफ नहीं है, यही मेरी लाइफ है। और इसी तरह ये एरिया है मेरा जहाँ मैं बैठती हूँ, इसी तरह बस। और ये मैंने आपसे शेयर करना था कि मैंने स्टाइलो से घर में बहुत अच्छी सॉफ्टी ली है पहनने के लिए, तो अगर आपने लेनी है तो आप जाके ले सकते हैं। स्टाइलो पे बहुत अच्छी अच्छी सॉफ्टीज़ हैं, बहुत सॉफ्ट है, पहनने में बहुत ईजी है, घर में बहुत आप कम्फर्टेबल फील करते हैं, तो आप ले सकते हैं। और इसी के साथ खाने का टाइम हो गया दोपहर के, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।